السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جب نیند سے جاگے تو کیا کریں؟ سب سے پہلے یمسح النوم عن وجہی، اپنے چہرے سے نیند کے آثار کو دور کریں. سورہ آل عمران کی آخری 10 آیتوں کی تلاوت کریں. اس کے بعد یہ دعا پڑھیں، الحمدللہ الذی احیانا بعدما اماتنا والیہ النشور، کہ تمام تعریف اللہ کی جس نے ہمیں مرنے کے بعد زندہ کیا اور اسی کی طرف اٹھ کر جانا ہے. یہ ہے نبوی طریقہ.